अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैर व आफियत से होंगे। आज मैं आपको सैर करवाऊंगा एक ऐसे मुल्क की जो कि जनूबी अमेरिका का एक पावरफुल कंट्री है। ये मुल्क पूरी दुनिया को ऑक्सीजन फराहम करता है। इसी वजह से तो इस मुल्क को दुनिया का लंग्स भी कहा जाता है और इस मुल्क को सांपों का घर भी कहा जाता है। यहाँ के लोगों की ऑक्सीजन फुटबॉल है और इस मुल्क ने सबसे ज़्यादा फुटबॉल वर्ल्ड कप भी जीते हुए हैं। इस मुल्क ने अमेरिका जैसे सुपर पावर कंट्री को भी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। तो दोस्तों, आज हम सैर करने वाले हैं दुनिया के सरसब्ज तरीन मुल्क ब्राज़ील की। इसका ऑफिशियल नाम फेडरेटिव रिपब्लिक ऑफ ब्राज़ील है। ब्राज़ील जनूबी अमेरिका के मशरकी साहिल के साथ एक बड़े इलाके पर फैला हुआ है और उसमें बर-ए-आज़म का ज़्यादातर हिस्सा शामिल है, जिसकी ज़मीनी सरहदें यूरुग्वे के साथ जनूब में मिलती हैं। अर्जेंटीना और पैराग्वे जनूब मगरब में, बोलीविया और पेरू मगरब में, कोलंबिया शुमाल मगरब में और वेनेजुएला, गियाना, सूरीनाम और फ्रांसीसी गियाना, जो कि फ्रांस का समंदर पार इलाका है, शुमाल में है। इसकी सरहद एक्वाडोर और चिली के अलावा हर जनूबी अमेरिकी मुल्क के साथ मिलती है। ब्राज़ील रकबे के लिहाज से दुनिया का 5वां सबसे बड़ा मुल्क है और अमेरिका का 3रा सबसे बड़ा मुल्क है, जिसका कुल रकबा 85,15,767 मुरब्बा किलोमीटर है, जिसमें से 55,455 मुरब्बा किलोमीटर दरियाओं और पानी पर मुश्तमिल है। शुमाल से जनूब तक ब्राज़ील दुनिया का सबसे लंबा तरीन मुल्क है और दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसमें खाते सवा और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न दोनों आते हैं। ब्राज़ील के 4 टाइम जोन्स हैं। ब्राज़ील आबादी के लिहाज से भी दुनिया का 4था बड़ा मुल्क है, जिसकी कुल आबादी 22 करोड़ से ज़ायद है और ये आबादी के लिहाज से जनूबी अमेरिका का सबसे बड़ा मुल्क भी है। इसकी 80% आबादी शहरों में रहती है, जबकि बाकी 20% देहातों में रहना पसंद करती है। लफ्ज़ ब्राज़ील पुर्तगाली लफ्ज़ ब्राज़ील वुड से आया है। ब्राज़ील के नाम के मानी अंगारा की तरह सुर्ख के हैं। ये अजीब व गरीब नाम एक ब्राज़ीलवी दरख्त पाओ ब्राज़ील से लिया गया है। ये दरख्त ब्राज़ील के साहिल के साथ उगता है और इससे सुर्ख रंग हासिल किया जाता है। इस सरजमीन का सरकारी पुर्तगाली नाम असल पुर्तगाली रिकॉर्डों में मुकद्दस सलीब की सरजमीन, लेकिन यूरोपीय सियाह और सौदागर ब्राज़ील की लकड़ी की तिजारत की वजह से इसे आमतौर पर ब्राज़ील की सरजमीन या टेराडो ब्राज़ील कहते थे। सरकारी नाम की जगह बिलाखिर मकबूल आम नाम ने ले ली। कुछ सियाह इसे तोतों की सरजमीन भी कहते थे। मशरक में बहर ओकेयानूस के साथ ब्राज़ील की साहिली पट्टी 7,491 किलोमीटर है और बर-ए-आज़म के तकरीबन निस्फ ज़मीनी रकबे पर फैला हुआ है। इसके अमेज़न बेसन में एक वसी उस्तवाई जंगल, मतनू जंगली हयात का घर, मुख्तलिफ किस्म के माहौलियाती निज़ाम और मुतअद्दिद महफूज रिहाइश गाँव पर फैले वसी कुदरती वसाइल शामिल हैं। ये मुनफरद माहौलियाती विरसा ब्राज़ील को 17 बड़े मतनू ममालिक में पहले नंबर पर रखता है। इस मुल्क में पुर्तगाली ज़बान बोली जाती है और ब्राज़ील पुर्तगीज़ी ज़बान बोलने वाले ममालिक की तंजीम का भी रुकन है। ब्राज़ील का दारुल-हुकूमत ब्राज़ीलिया है और सबसे गुंजान आबाद शहर साओ पालो है और ये बिजनेस हब भी है। ये बर-ए-आज़म जनूबी अमेरिका का वाहिद मुल्क है जिसकी सरकारी ज़बान भी पुर्तगाली है। ये सबसे ज़्यादा आबादी वाला रोमन कैथोलिक अक्सरियत मुल्क भी है। वो इलाका जो ब्राज़ील के नाम से जाना जाता है, पुर्तगाली सल्तनत के लिए दरियाफ्त शुदा ज़मीन का दावा करने वाले एक्सप्लोरर कैब्राल के 1500 में उतरने से पहले मुतअद्दिद कबायली लोगों का मस्कन था। ब्राज़ील 1808 तक एक पुर्तगाली नौ आबादियात रहा, यहाँ तक कि सल्तनत का दारुल-हुकूमत लिस्बन से रियो डी जेनेरो मुंतकिल कर दिया गया। 1822 में ब्राज़ील की सल्तनत की तख्लीक के साथ आज़ादी हासिल की गई और एक वफाकी रियासत एक आईनी बादशाहत और पार्लिमानी निज़ाम के तहत चलाई गई। 1824 में पहले आइन की तौसीक के नतीजे में एक कानून साज असम्बली बनाई गई, जिसे अब नेशनल कांग्रेस कहा जाता है। 1888 में गुलामी को ख़त्म कर दिया गया। फौजी बगावत के बाद ये मुल्क 1889 में सदारती जमहूरिया बन गया। ब्राज़ील अपनी भरपूर सकाफत और तारीख की वजह से ये मुल्क यूनेस्को के आलमी सकाफती वर्षे की जगहों की तादाद के लिहाज से दुनिया भर में 13वें नंबर पर आता है। ब्राज़ील को एक तरक्की याफ्ता उभरती हुई मईशत समझा जाता है। अमूमी तौर पर दुनिया की 6ठी सबसे बड़ी और लातीनी अमेरिका में सबसे बड़ी मईशत है। इसकी GDP तकरीबन 4.274 ट्रिलियन US है और GDP पर कैपिटा तकरीबन 11,352 US है और इस हवाले से ये दुनिया भर में 78वें नंबर पर आता है। ब्राज़ील के पास जनूबी अमेरिका में आलमी दौलत का सबसे बड़ा हिस्सा है और ये काफ़ी की सबसे ज़्यादा पैदावार होने के नाते पिछले 150 सालों से दुनिया की बड़ी ब्रेड बास्केट्स में से एक है। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बताऊंगा ब्राज़ील के ऐसे छुपे दिलचस्प हक़ाइक़ जिनसे पहले आप नावाकिफ़ होंगे। लेकिन बताने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस YouTube चैनल दी एनजेड वर्ल्ड को लाजमी सब्सक्राइब कर दें
اور ساتھ ہی دیے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی معلوماتی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ ایمیزون کے آبی جنگلات دنیا کے سب سے بڑے جنگلات ہیں اور زمین پر موجود 1/3 آکسیجن انہی جنگلات سے حاصل ہوتی ہے۔ 60% ایمیزون کے آبی جنگلات برازیل میں ہی پائے جاتے ہیں۔ برازیل دنیا کے سب سے مقبول ترین تہوار کارنیوال کا گھر ہے، جسے ریو ڈی جینیرو کارنیوال کہا جاتا ہے، اور اس تہوار میں 20 ملین سے زائد لوگ سڑکوں پر نکل آتے ہیں اور رنگ برنگے کپڑے پہنتے ہیں اور ڈانس وغیرہ کرتے رہتے ہیں۔ برازیل کی فٹ بال کی ٹیم سب سے زیادہ کامیاب ترین ٹیم ہے اور یہ اب تک 5 مرتبہ چیمپئن شپ ٹورنامنٹ جیت چکی ہے۔ برازیل میں 4000 سے زائد ایئرپورٹس موجود ہیں اور یہ دنیا کا دوسرا سب سے زیادہ ایئرپورٹ کا حامل ملک ہے۔ سب سے پہلا نمبر امریکہ کا ہے۔ غلاموں کی تجارت کے دور میں تقریباً 4 ملین غلام افریقہ سے برازیل لائے گئے اور یہ تعداد پورے امریکہ سے فروخت کیے جانے والے غلاموں کی 45% بنتی ہے۔ دوسرے الفاظ میں برازیل سب سے زیادہ غلاموں والا ملک ہے۔ برازیل کا نیشنل ڈرنک کیپیرینہا ہے۔ یہ ڈرنک گنے کا مخصوص شربت ہوتا ہے جس میں چینی، برف اور لیموں کا رس شامل کیا جاتا ہے۔ 1980 میں برازیل وہ پہلا ملک بن چکا تھا جس نے فوج میں خواتین کی شمولیت کو قبول کیا۔ برازیل وہ واحد جنوبی امریکی آزاد ملک ہے جس نے جنگ عظیم دوم کے دوران اپنے فوجی قافلے بھیجے تھے۔ یہ قافلے 25,000 فوجوں پر مشتمل تھے۔ برازیل کے آبائی لوگ شکار اور کھیتی باڑی کر کے اپنا گزر بسر کرتے تھے۔ جب پرتگالی یہاں آئے تو انہوں نے رومن کیتھولک مذہب کو متعارف کروایا۔ 19ویں اور 20ویں صدی میں یورپ، خاص طور پر جرمنی، اٹلی، پولینڈ اور اسپین اور ان کے علاوہ جاپان اور کئی اور ملک کے لوگ یہاں آ کر آباد ہو گئے۔ دریائے ایمیزون میں دنیا کے کسی بھی دریا کی نسبت سب سے زیادہ پانی بہتا ہے اور اس کی لمبائی 6275 کلومیٹر سے بھی زیادہ ہے۔ دریائے ایمیزون کے آس پاس کے علاقے میں دنیا کا سب سے بڑا برساتی جنگل پایا جاتا ہے۔ برازیل جنوبی امریکہ کے تقریباً آدھے حصے پر واقع ہے۔ اس کا دریائی نظام دنیا کے سب سے بڑے دریائی نظاموں میں سے ایک ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی بھی اپنی جنس تبدیل کروانا چاہتا ہے تو برازیل آپ کے لیے ایک بہترین ملک ہے اور وہاں جا کر آپ اپنی جنس تبدیل کروا سکتے ہیں، اور وہ بھی سرکاری خرچ پر۔ برازیل کے دارالحکومت برازیلیا کو اگر اوپر سے دیکھا جائے تو ہوائی جہاز جیسا نظر آتا ہے۔ ریو ڈی جینیرو کبھی پرتگال کا دارالحکومت تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ یہ واحد یورپی دارالحکومت تھا جو یورپ سے باہر واقع تھا، اور ریو ڈی جینیرو کا نام غلطی سے رکھا گیا۔ ایک پرتگالی ایکسپلورر نے سوچا کہ اس کا مطلب دریا کا منہ ہے، جبکہ حقیقت میں اس کا مطلب دریائے جنوری ہے۔ برازیل میں ووٹ ڈالنا لازمی ہے اور برازیل میں ووٹ ڈالنے کی عمر 16 سال ہے، اور جو ووٹ نہیں دے گا وہ تو جیل کی ہوا ہی کھائے گا اور حکومت سے دی گئی سہولیات سے بھی فائدہ نہیں اٹھا سکے گا، حتیٰ کہ پاسپورٹ بھی اس کا ضبط کر لیا جاتا ہے۔ برازیل کی حکومت اپنے لوگوں کے لیے فری تعلیمی سہولیات بھی مہیا کرتی ہے اور وہاں میٹرک تک تعلیم لازمی ہے ہر بچے کے لیے۔ اسی وجہ سے تو اس کا لٹریسی ریٹ تقریباً 95% تک پہنچ گیا ہے۔ برازیل میں ایسے قبائل بھی پائے جاتے ہیں جو آج کی جدید دنیا میں بھی جنگلی زندگی گزار رہے ہیں اور ان کا باہری دنیا سے کوئی رابطہ نہیں ہے، اور ان قبائل کی تعداد تقریباً 400 سے بھی زائد ہے، اور یہ ایمیزون کے جنگلوں میں رہتے ہیں اور شکار کر کے گزر بسر کرتے ہیں۔ برازیل دنیا کے سب سے زیادہ حیاتیاتی تنوع والے ممالک میں سے ایک ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس ملک میں تقریباً 4 ملین پودوں اور جانوروں کی کئی اقسام پائی جاتی ہیں۔ برازیل میں کئی نسلوں کے گروہ آباد ہیں، ان میں سے 45% مکسڈ، 43% وائٹ، جبکہ 10% بلیک کلر کے لوگ آباد ہیں۔ برازیل کا مشہور تاریخی نشان کرسٹ دی ریڈیمر کا مجسمہ ہے اور یہ دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک عجوبہ ہے۔ دوستو، اگر آپ برازیل جانے کا پروگرام کر رہے ہیں تو تھوڑا سنبھل کر جائیے گا، کیونکہ برازیل میں دنیا کے زہریلے ترین سانپ پائے جاتے ہیں اور یہ اتنے زہریلے ہیں کہ اس کے کاٹنے سے ہڈیوں سے گوشت الگ ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے تو برازیل کو دی لینڈ آف سنیک کہا جاتا ہے، اور یہ سانپ ہائی وے پر بھی بآسانی پہنچ جاتے ہیں۔ انہی سانپوں کی وجہ سے ٹریفک جام معمول کی بات ہے اور یہاں کے لوگ ان سانپوں کو مارتے بھی نہیں ہیں۔ اور تو اور برازیل میں ایک ایسا جزیرہ بھی موجود ہے جسے سنیک آئی لینڈ کہا جاتا ہے۔ برازیلین لوگ فٹ بال کے بعد اگر کسی چیز کو وہ زیادہ پسند کرتے ہیں تو وہ میوزک ہے۔ یہاں کے لوگ میوزک کے ساتھ ساتھ ڈانس بھی بہت زیادہ کرتے ہیں۔ برازیل کی کرنسی کو برازیلین ریل کہا جاتا ہے اور ان کا ایک ریل پاکستانی 54 روپے اور انڈین 16 روپے کے برابر ہے۔ دوستو، ایک اہم دلچسپ حقیقت بات بتاتا چلوں۔ برازیل نے کیسے ایک سپر پاور ملک امریکہ کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ایک برازیلی بزنس مین بزنس کے حوالے سے امریکہ پہنچا تو وہاں ایئرپورٹ پر سب کے کپڑے اتار کر تلاشی لی جا رہی تھی، تو اس کی جب باری آئی تو اس نے کپڑے اتارنے سے انکار کر دیا اور امریکہ نے اسے ڈیپورٹ کر دیا۔ واپس برازیل جاتے ہی اس نے پوری دنیا کی میڈیا کو بلایا اور پھر ساری سٹوری بتا دی
برازیلی حکومت نے امریکہ سے اس بارے میں احتجاج بھی کیا، لیکن امریکہ نے اسے معمول کی کارروائی سمجھا۔ لیکن پھر برازیلی حکومت نے بھی اعلان کر دیا کہ جو بھی امریکی برازیل ہے تو اس کی تلاشی بھی کپڑے اتار کر لی جائے گی۔ امریکہ نے اس پر سخت ناراضگی دکھائی، مگر برازیل نے بھی معمول کی کارروائی سمجھ کر بات کو ٹال دیا۔ پھر تقریباً 3 سال بعد دونوں ملک نے معاہدہ کیا کہ دونوں ملک کے لوگوں کو ایئرپورٹ پر کپڑے اتار کر تلاشی نہیں لے جائیں گی، اور امریکہ نے برازیل سے معافی بھی مانگی تھی۔ یہ ہوتی ہے زندہ قومیں۔ تو دوستو، یہ تھی خوبصورت ملک برازیل کے بارے میں دلچسپ معلومات پر مبنی تفریحی ویڈیو کا پہلا حصہ۔ تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹس میں بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ نگہبان۔